سبحان الله.
دن آ گئے مرحبا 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 جشن میلاد ہے عاشقان نبی تیرے گھر اب سجانے کے دل آ گئے سارے عالم پہ ان کا کرم چھا گیا سارے عالم پہ ان کا کرم چھا گیا اب تو خوشی منانے کے دن آ گئے مرحبا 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 کتنی پیاری تھی کتنی سہانی گھڑی جب کہ تشریف لائے ہمارے نبی کتنی پیاری تھی کتنی تشریف لائے ہمارے نبی ذرے ذرے چمک کر یہ کہنے لگے ذرے ذرے چمک کر یہ کہنے لگے اب اندھیرے چمکنے کے دن آ گئے مرحبا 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 رحمت دو جہاں کے کرم نے ہمیں دامن غوث و خواجہ اشرف دیا رحمت دو جہاں کے کرم نے ہمیں دامن غوث و خواجہ اشرف دیا نسبت اشرفیت پہ اظہار نسبت اشرفیت پہ اظہار دو ہے یقین اب سنورنے کے دن آ گئے مرحبا مرحبا سرکار کی آمد حضرت بلا کسی تاخیر میں خلیفہ ناصر ملت حضرت علامہ مولانا کریم اشرف صاحب سے ملتمس ہوں کیا اظہار تشکر تشکر کے لیے تشریف لائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ الحمدللہ انتہائی کامیابی و کامرانی کے ساتھ ہمارا جلوس میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم اختتام کو پہنچ چکا ہے اور آپ حضرات نے جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم پورے جوش و خروش کے ساتھ میں منا رہے ہیں اور انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ مناتے رہیں گے. میں سب سے پہلے چونکہ وقت کافی ہو گیا ہے دھوپ بھی زیادہ ہے اس لیے میں سب سے پہلے اپنے دو عظیم مہمانوں اور بزرگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جس میں پہلی مقدس ذات شہزادہ نبیر شیخ القبیر شہزادہ سلطان الاولیاء حضرت علامہ مولانا الحاج سید شاہ محمد فاروق میاں صاحب قبلہ چشتی مصباحی دامت برکاتہم القدسیہ اور حضرت علامہ مولانا سید شاہ محمد حمزہ اشرف صاحب قبلہ اشرف الجیلانی دامت برکاتہم القدسیہ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے عظیم ترین وقت برہان پور کے لیے دیا ہے. پروردگار عالم ہمارے ان دونوں بزرگوں کا
کو صحت و تندرستی کے ساتھ دراز عمر بالخیر عطا فرمائے اور فیضان ان دونوں بزرگوں کے فیضان سے پروردگار عالم ہم سب کو تمام عالم اسلام کو مالا مال فرمائے اس کے ساتھ ہی ساتھ آپ تمام حضرات کا بھی میں تمام مدارس اہل سنت اور تنظیمان اہل سنت برہان پور کی جانب سے آپ تمام حضرات کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے سجاوٹ کیا اپنے گھروں کو محلوں کو اپنے گلی کوچوں کو اپنے شاہراہوں کو اپنے دکانوں کو جس طریقے سے بھی سجایا ہے میں اس کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور رب کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں پروردگار عالم جو ہم نے تیرے محبوب کا جشن منایا ہے مولا ہمیں اس کا بہترین دنیا اور آخرت میں اجر عظیم عطا فرما پروردگار عالم ہم سب کو دارین کی نعمتوں سے مالا مال فرمائے ساتھ ہی ساتھ میں شاسن پرشاسن کے تمام افسران اور ذمہ داروں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں آخر میں آپ تمام حضرات سے یہی گزارش ہے کہ دور الہاد ہے ایمان بچائے رکھیے یاد محبوب کلیجے سے لگائے رکھیے عظمت سرور کونین ہے پونجی اپنی عظمت سرور کونین ہے پونجی اپنی جان دے کر بھی بچے تو بچائے ماحول بنائے رکھیے واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین میں آپ تمام حضرات کا شکریہ ادا کر کے آپ کے ثواب میں کمی نہیں کرنا چاہتا ہوں آپ کی محبتوں کو سرکار قبول فرمائے ہم سب کے لیے ذریعہ نجات بن جائے میں ان لوگوں کا ضرور شکریہ ادا کروں گا کہ جنہوں نے میری آواز پہ لبیک کہتے ہوئے اس سال ڈی جے کا استعمال نہیں کیا بہت خوشی ہوئی مجھے دیکھ کے الحمدللہ کیا خوبصورت جلوس آپ لوگوں نے نکالا ہے اللہ مبارک فرمائے سلام کے بعد لنگر کا انتظام ہے آپ حضرت لنگر کھا کے جائیے گا یا نبی یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا John.
السلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله والصلاة والسلام عليك يا نور من نور الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رسول الله بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم بارك على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها والنور الأبصار وزيائها وآله وصحبه دائما أبدا يا الله يا رحمن يا رحيم يا ستار يا غفار ہم سب کے گناہوں کا معاف فرما مالک و مولا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس جلوس مقدسہ میں جن لوگوں نے بدام در میں قدم سکن حصہ لیا مالک و مولا ہم سب کے نیک اور جائز خواہشات کو پورا فرما یا اللہ سب کے کاروبار میں عسرت عطا فرما سب کے رزق میں برکتیں عطا فرما مالک و مولا جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما یا اللہ ہم سب کے حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنتوں کا پابند فرما یا اللہ ہم سب کے دل میں حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سچی اور پکی محبت عطا فرما یا اللہ ہم سب کو اپنی عبادت کی توفیق عطا فرما اپنی عبادت کی لذت عطا فرما یا اللہ ہم سب کو حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما مالک و مولا جو پریشان حال ان کی پریشانی کو دور فرما یا اللہ تمام عالم اسلام کے مسلمانوں کو جان و مال و ایمان کا تحفظ فرما مالک و مولا ملک ہندوستان میں امن و امان و شانتی قائم فرما یا اللہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے اور تحفے میں جو بیمان الشفا کلی عطا فرما مالک و مولا جو بے اولاد ہوں ان کو نیک اور صالح اولادیں عطا فرما یا اللہ تو رحیم ہم سب پر اپنا رحم فرما مولا تو کریم ہے ہم سب پر اپنا کرم فرما وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلق محمد وعلى آلہ وصحبہ وازواجہ وذریاتہ وآل بیتہ واولیاء امتہ وعلماء ملتہ وملتہ اجمعین آمین برحمتک یا ارحم الراحمین بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم